बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपकी मेज़बान नदासु। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने अपने ऑडियो मैसेज में आवाम से अपील करते हुए कहा है कि जल्द अज़ जल्द इस्लामाबाद पहुँचें। ऐसा ना हो कि ट्रैफिक जैम मिले, और वो खौफ में उन्होंने कहा है कि मुझे डर है, मुझे खौफ है कि आप लोग को पहुंचते हुए देर ना हो जाए। कोशिश करें कि जल्द से जल्द पहुंचे। ये जो जलसा है जो आज होने जा रहा है, ये सिर्फ तहरीक इंसाफ का नहीं बल्कि पाकिस्तान की जंग का सवाल है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल का सवाल है। स्टूडियो से में ज्वाइन कर चुके हमारे साथ मौजूद हैं एमकिम पाकिस्तान से इमरान काकर साहब। मैं आपको खुशामदीद कहूँगी। सर, इमरान खान साहब को किस चीज़ का डर है जो ये कहते हैं कि ये जंग सिर्फ तहरीक इंसाफ की नहीं है, ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल का सवाल है। आवाम से उन्होंने अपील की है अपने ऑडियो मैसेज के ज़रिए कि जल्द अज जल्द इस्लामाबाद पहुँचे। आज जो जलसा होने जा रहा है पाकिस्तान के मुस्तकबिल का सवाल है। जी शुक्रिया निदा साहिबा। सबसे पहले तो मैं ये अर्ज़ कर दूँ कि इस मुल्क में जब भी आवाम पर मुश्किलात आई है तो उसको सियासी जमातों ने अपने वफात पे पेश करने के लिए उसको पाकिस्तान के मुस्तकबिल के साथ लगा दिया है। आज आप देख ले, चाहे हुकूमत हो या अपोजिशन हो, ये सब सड़कों पर हैं। इसकी डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई ने कुछ दिन पहले कहा था कि ये हमें डर ये है कि कहीं ये तसादम किसी और तरफ न चला जाए, क्योंकि हमेशा जो है हमारी आपस की सियासतदानों की आपस की लड़ाई से तीसरी कुव्वत ने फ़ायदा उठाया या उनको मजबूरन दखल अंदाजी करनी पड़ी है। जहाँ तक खान साहब की बात है, हम रोज़ अव्वल से कहते आ रहे हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन से पहले वादे किए थे या जिस तरह उसको हुकूमत मिली है और जिस तरह उन्होंने डिलीवर करना था, इसके बावजूद कि दुनिया के हालात, कोरोना की जो वो है हालात है, उनके वजह से जो असरात पड़े हैं, उसके बावजूद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डिलीवर करना चाहिए था वो डिलीवर नहीं कर पा सके। तो आज भी उनके जलसे और खान साहब के बयान का जहाँ एक तरफ उसको ये डर है कि उसके अवाम ना पहुँच पाए उसकी हुकूमत के दौरान, तो उसमें एक आंसर ये भी नज़र आ रहा है कि उसको ये भी डर है कि उसके जो मुंतखब लोग थे, एम या फेडरल मिनिस्टर्स व MPs, वो उस तरह से डिलीवर नहीं कर पाए जिस तरह से डिलीवर करना चाहिए था। तो मेरा ये अंदाज़ा है कि खान साहब को थोड़ा सा अंदाज़ा हो गया है कि जिस तरह से उसका ख्याल था कि आवाम को निकलना चाहिए, उस तरह से उसको रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा। तो वो इस हवाले से उसने ये स्टेटमेंट जारी कर दिया था कि वक्त से पहले वो ये चीज़ शो कर सके, जो हमेशा से सियासतदानों का एक रवैया रहा है कि जब उनको अपनी कुछ पब्लिक के न निकलने की वो नज़र आ जाती है तो उसको इखलाकी तौर पर कोई ऐसी वजह रख देते हैं जिस वजह से ताकि आवाम को यकीन हो कि लोग क्यों नहीं आए और उनको कोई बहाना मिल सके। और मौजूदा हालात में जो महंगाई है, जो बेरोज़गारी है पूरे मुल्क में, जो गुर्बत की आवाम की बड़ी सतह जो है गुर्बत के लकीर के नीचे जा रही है, तो आज आप देख ले, चाहे वो अपोजिशन हो या हुकूमत हो, जिस तरह से आवाम को निकलना चाहिए था उस तरह से आवाम नहीं निकली। आप हर शहर में जाए, हर शहर में वही गेमा गेमी, मखसूस लोग हैं जो वहाँ पे पहुँचे, तंजीमों के अपने लोग हैं। कुछ तो ये अफवाहें चल रही है कि पैसों से लाए जा रहे हैं, चाहे अपोजिशन की कुछ जमाती हो या उससे हो। तो कहने का मकसद ये कि आज तक आवाम को वो स्पेस, वो लीडर या वो नज़रिया नहीं मिला है जिस पर वो लब्बैक कह कर कहें और बाहर निकले कि यहाँ पे हमें निकलना है और यहाँ से हमें कुछ मिलने की उम्मीद है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अच्छा, शेख रशीद साहब कहते हैं, वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब का कहना है कि इमरान खान आखिरी ओवर तक जाएंगे और जो है जो आखिरी बॉल है वो खेलेंगे, और उनका कहना यह है कि पोजीशन की नाअहली की वजह से इमरान खान साहब मकबूल हो गए हैं। इस तरह के बयान जब शेख रशीद साहब मतलब उनके जितने भी वज़राए, ना सिर्फ शेख रशीद साहब बल्कि और आप शहबाज गिल साहब का देख लें जो इनके स्पोक पर्सन है, वो भी मीडिया पे इस तरह के बयान दे रहे होते हैं। अभी तो इनको चाहिए आप हुकूमत में थोड़ा सा इत्मीनान, हौसले का मुजाहरा कीजिए, लेकिन इस तरह की जब ये अपोजिशन और बाकी जब मीडिया पे बयान देते हैं तो इससे आवाम के ऊपर क्या तासुर जा रहा है? पहली बात ये निदा कि जहाँ तक शेख रशीद की ये बात है कि इमरान खान को मकबूल कर दिए, ये मेरे ख्याल में अपोजिशन की वक्त से पहले बहुत बड़ी गलती साबित होगी। आखिरी ओवर और आखिरी बाल तक खेलना अब इमरान खान के और PTI के हक में जा रहे हैं, क्योंकि वो 3-3.5 साल में वो जितने वो पस्ती की तरफ जा रहे थे, ये कुछ दिनों से अपोजिशन उनको वापस उस जगह पे ले आए जहाँ से उन्होंने ख़त्म करना शुरू किया था। पहली बात। दूसरी बात ये, जहाँ तक इनके वज़रा और मशीरान की बात है, अफसोस की बात यह है कि खान साहब को जब भी इक़्तिदार मिला उसके बाद उसको वो टीम नहीं मिली जो मिलनी चाहिए थी। हमारे लिए उनके सारे वज़रा, सारे लोग काबिल एहतराम है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो आम वर्कर है वो वहाँ तक न पहुँच सका जहाँ तक उसको पहुँचना चाहिए था। ये इमरान खान साहब के इक़्तिदार की कमज़ोरी की सबसे बड़ी वजह थी। दूसरी बात, जहाँ तक शहबाज गिल साहब की बात है या दिगर ऐसे लोग थे जो कि नॉन इलेक्टेड लोग थे,
ان کو لے آئے اور ان کو اس جگہ پہ بٹھایا جہاں سے آج وہ ان کو یہ پتہ نہیں کہ ایز اے کارکن دوسری جماعت کے حوالے سے کیا کہنا چاہیے. جہاں تک شیخ رشید صاحب کی بات ہے وہ تو ہمیشہ سے ایک ایسی بات کر دیتے تاکہ وہ خبروں کی زینت بھی رہے. اور میں جہاں تک شیخ رشید صاحب کو بطور سیاستدان جانتا ہوں, ایک منجے ہوئے سیاستدان ہے, اور اس کی ہر بات میں یہ کوشش ہوتی ہے کہ اپوزیشن وہ اس حوالے سے کوئی غلطی کر لے. جہاں تک خان صاحب کی بات ہے اس کے پاس اب آخری بال تک کہنے کے علاوہ اور کوئی بھی آپشن نہیں ہے, کیونکہ اگر وہ نہیں کہتے اس کے پاس ابھی صرف وہ اس نے جو وعدے کیے تھے کرپشن کے خلاف یا وہ اس کے کوششوں کے باوجود وہ ڈیلیور نہ کر سکے. تو یہ ان کو ابھی کچھ دن ملے ہیں ایسے پاکستان کے سربراہ کے کہ وہ کچھ پبلک کے سامنے پیش ہو. آپ اتحادی ہو کے یہ بات بول رہے ہیں کچھ دن ملے. بالکل. میں ایک چیز واضح کر دو, کل اظہار بھائی نے ایک انٹرویو میں کہا تھا, خواجہ اظہار بھائی نے, کہ ہم حکومت کی اتحادی جماعت کے نہیں, ہم تحریک انصاف کو نہ ہم نے آج تک ڈیفینڈ کیا ہے نہ ہم نے اس کی بلا وجہ برائی کی ہے. جہاں بھی انہوں نے ڈیلیور کیا ہے ہم نے کہا کہ ایک اچھا اقدام ہے. اور بدقسمتی سے پاکستان تحریک انصاف نے ہم سمیت پورے پاکستان سے جو وعدے کیے تھے اگر وہ 50% بھی ڈیلیور کر پاتے تو آج تحریک انصاف کی یہ حالت نہیں ہوتی جو آج وہ مشکلات سے دوچار. ٹھیک ہے جی. یہ جس طرح سے اسمبلی ڈیزالو کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں, اب عثمان بزدار صاحب نے جو اپنی اسمبلی بھی تیار کر لی تھی, کیا اتنا آسان ہے اسمبلی ڈیزالو کرنا؟ اصل میں اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف کے پاس اکثریت ہے اس میں یہ مشکل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ایک تو اسمبلی ڈیزالو ہونے کے لیے آپ کے پاس 2/3 اکثریت ہونا ضروری ہے, جو کہ نہ ان کے پاس مرکز میں ہے نہ صوبائی اسمبلیز میں ہے. دوسری بات یہ ہے اگر ان حالات میں جب تحریک عدم اعتماد جمع ہو چکا ہے, واضح طور پہ نظر آ رہا ہے فی الحال کہ حکومت کے کچھ لوگ جو ہے وہ اپوزیشن کہ اس میں جا کے بیٹھ گئے, کہ خیمے میں جا کے بیٹھ گئے, تو ان حالات میں مجھے نہیں لگتا کہ وہ یہ قدم اٹھا سکتے. یہ تو ایک غیر آئینی قدم بھی ہوگا, اور مجھے ابھی اس وقت خان صاحب سمیت وزیر اعلیٰ پنجاب کے پاس یہ اختیار نظر نہیں آ رہا کہ اس کے پاس یہ اختیار وہ اسمبلی ڈیزالو کر لیں. ٹھیک ہے جی. کل آپ لوگوں کی پریس کانفرنس تھی, کیا اس میں جو ہے جس طرح سے ابھی لوگوں کو کنفیوژن ہے کہ کیا آپ لوگ اپوزیشن کا ساتھ دے رہے ہیں یا ابھی بھی آپ لوگ حکومت کا ہی ساتھ دینے کے لیے ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, تو یہ چیز تھوڑی سی کلیئر کیجیے جو کل کی پریس کانفرنس میں اس میں کیا کیا باتیں کی گئی تھیں. سب سے پہلی بات ندا صاحبہ میں یہ واضح کر دوں کہ الحمدللہ انکم پاکستان جب سے ہم نے سیاست شروع کی ہے وقت کے حکمران چاہے وہ اپوزیشن لیڈران ہو یا وزیر اعظم صاحبان یا حکومت کے سربراہان ہو وہ ہمارے در پہ آتے رہے ہیں, اور جب بھی مشکل حالت آئی ہے تو اس میں ایم کیو ایم کا کردار 90 سے لے کر آج تک واضح نظر آ رہا ہے, اور اس بار بھی اس کی ایک کڑی ہے. جہاں تک اپوزیشن اور حکومت کی بات ہے, ہم نے پہلے بھی خان صاحب سے کہا تھا, خان صاحب ہمارے پاس تشریف لائے تھے, پھر کئی ملاقاتیں ان کے وفود سے ہوئی. ہم نے 3 نکاتی ایجنڈا مرکز میں جمع کرایا تھا. ہمارا جو معاہدہ ہوا تھا وہ کسی شخصی بنیاد پہ نہیں ہوا تھا, حالانکہ ہمارے ساتھ 2 وزارتوں کا وعدہ کیا تھا, ہم نے ایک وزارت بعد میں نہیں لیا, آج تک ہمارے پاس نہیں. اس کے باوجود ہم پی ٹی آئی کو اس لیے سپورٹ کر رہے تھے کہ جو کراچی پاکستان کو چلا رہا ہے, ہم نے کہا کراچی کو فوکس کی ضرورت ہے. یہاں پہ کراچی پیکج کا اعلان ہوا, بہت سے وعدے کیے گئے جو پورے نہیں ہوئے. تو آج جب یہ حالات آئے تو اپوزیشن نے بھی ہم سے رابطہ کیا, آپ کے سامنے تھا, مولانا صاحب ہمارے ہاں تشریف لائے, دیگر اپوزیشن کے قائدین آئے, اور زرداری صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی. تو ہم آج بھی کہیں درمیان میں کھڑے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں دونوں طرف وہ اعتماد نظر نہیں آ رہا ہے جو آنے چاہیے تھے. ہمیں یقین تو دلایا جا رہا ہے, وعدہ تو کیا جاتا ہے, لیکن جو ماضی میں ہمارے ساتھ وعدے کیے گئے تھے وعدہ پورے کرنے کے لیے ارادے کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن بدقسمتی سے ہمیں آج تک حکومت اور اپوزیشن سے وہ ارادہ نظر نہیں آ رہا جو بطور ایک اتحادی کے ان کو کرنا چاہیے تھا. ہم کل بھی ہمارے حکومتی وفد سے ملاقات ہوئی اسد عمر صاحب لوگوں سے, تو ہمیں یہ یقین ہے کہ چاہے وہ اپوزیشن ہو یا حکومت ہو وہ اب کراچی سمیت سندھ کے شہری علاقوں پہ توجہ دے گی. اور پہلے بھی یہ باتیں کی گئی تھی جب آپ لوگوں نے ان کے ساتھ اتحاد کیا تھا کہ تحریک انصاف کی حکومت کے ساتھ جب اتحاد ہوگا تو اس میں کراچی اور سندھ سمیت جو ہے توجہ دی جائے گی. تو کیا اب کچھ نیا ہونے والا ہے؟ پہلے بھی یہ ساری باتیں تھیں, کچھ نئی باتیں نہیں تھیں. میں نے شروع میں عرض کیا کہ آج جو پاکستان تحریک انصاف مشکلات سے دوچار ہے اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے جو وعدے کیے تھے وہ ڈیلیور نہیں کر پا سکے. اس کے باوجود کہ کراچی نے پورے پاکستان سے زیادہ تحریک انصاف کو توجہ دی, تحریک انصاف کو 14 سیٹس نکال کی تھی, لیکن اس کے باوجود جو ان کو ڈیلیور کرنا چاہیے تھا بدقسمتی سے جو ماضی حکومتوں نے تعصب کے باوجود تھوڑا بہت ڈیلیور کیا تھا تحریک انصاف تو وہ بھی نہ کر سکی. ہم امید ہمیں آج بھی ہے کہ یہ اپنے جو ان سے خطائیں ہوئے ہیں ان کو دیکھ کر ہماری اہمیت کے ساتھ ساتھ کراچی کی اہمیت کو سمجھیں گے, کیونکہ یہ پوری دنیا مانتی ہے اور ہمارا یہ کہنا ہے کہ اگر کراچی چلے گا تو پاکستان چلے گا. تو اب وہ وقت گزر گیا ہے کہ یہ لوگ صرف وعدے کریں گے. آج الحمدللہ
الحمدللہ ہم اس سٹیج پہ ہیں کہ اگر کراچی جس طرف جائے گا ان کو حکمرانی ملے گی. تو اب جن کو حکمرانی کا شوق ہے ان کو کراچی کو اپنانا ہوگا, کراچی کے وسائل کو کراچی پہ خرچ کرنا ہوگا, کراچی کے عام آدمی کو روزگار, پانی اور صحت جیسی سہولیات دینی ہوگی, کیونکہ خدا نہ کرے کہیں ایسا وقت نہ ہو کہ پھر کراچی اپنا فیصلہ کرنے پہ مجبور نہ ہو جائے کہ آخر مجھے کہاں رہنا ہے. تو ہمارا تو ایک نکاتی ایجنڈا ہے کہ جو پورے ملک کو مل رہا ہے, جو دیگر وفاقی شہروں کو, مطلب تو یہ کہتے ہیں کہ لاہور پہ جو خرچ ہو رہا ہے اگر لاہور کا خرچ کراچی پہ ہو جائے تو کراچی چونکہ آج بھی لاہور سے زیادہ دے رہا ہے, لاہور ہمارے پاکستان کا شہر ہے, ہمارا دل ہے, لاہور پر اس سے زیادہ خرچ ہونے چاہیے. لیکن جب آپ امتیاز نہیں کریں گے, جب آپ دو شہروں کو الگ نظر سے دیکھیں گے تو وہاں پہ آباد مزدور, وہاں پہ آباد ٹیچر, وہاں پہ آباد طالب علم جو ہے وہ پھر تھوڑی سی قسم پرسی کا شکار ہوگا, وہ ذہنی تناؤ کا شکار ہوگا. تو ابھی بھی وقت ہے, ہمارے حکمران وقت سے اپیل ہے, ہماری اپوزیشن سے اپیل ہے, کیونکہ اس وقت جو اپوزیشن ہے وہ کہیں نہ کہیں حکومت میں بیٹھی ہیں. اور عمران صاحب, کراچی تو وہ شہر ہے پورے ملک سے یہاں پہ لوگ آتے ہیں وسائل کے لیے, نوکریوں کے لیے, روزگار کے لیے, اور کراچی کے ساتھ جب ایسا سلوک کیا جاتا ہے تو افسوسناک مقام. بالکل. اور آپ نے گزشتہ روز دیکھا ہوگا ہمارے ایم پاکستان کے مرکز پہ بلوچستان سمیت پورے پاکستان کے سینکڑوں قبائلی عمائدین آئے تھے, اور انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان بنانے میں کراچی کا ایک کردار رہا ہے, کراچی والوں کا ایک کردار رہا ہے. اس موقع پر ہمارے پارلیمانی لیڈر اور ڈپٹی کنوینر خبر نوید بھائی نے کہا تھا کہ کراچی میں لاکھوں کروڑوں لوگ آتے ہیں اور یہاں سے کما کے جاتے ہیں, اس کے باوجود اگر یہاں پہ خرچ نہیں ہوگا تو یہ کما کے کیسے دے گا. تو اب یہاں پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ مضبوط کراچی جو ہے وہی مستحکم پاکستان کی ضمانت بن سکتا ہے, اور اگر کراچی کے ساتھ یہی تلخ رویہ رہا اور کراچی کا ماسٹر پاس نوجوان یا گریجویٹ نوجوان اگر رائڈر بنا رہا یا ٹیکسی ڈرائیور بنا رہا تو اللہ نہ کرے پاکستان جو آج جی ڈی پی میں ایک نقصان دہ اس پہ کھڑا ہے, سٹیج پہ کھڑا ہے, وہ وقت آئے گا کہ پاکستان سے یہ حالت بھی چلی جائے گی. اللہ نہ کرے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہمارے ساتھ. جام عبدالکریم کی گرفتاری توہین عدالت ہوگی, ضمانت پہ رہا. ایم این اے کے کوارڈینیٹر جام جوکیو کہتے ہیں کہ جو جام کریم ہیں وہ عدم اعتماد میں حصہ لینے کے لیے پاکستان آ رہے ہیں, سندھ کی عوام ان کے ساتھ ہے. یہاں پہ تو ان کی گرفتاری کی تیاریاں کر کے رکھی ہوئی ہیں کہ وہ جیسے ہی پاکستان آئیں گے اور ان کو گرفتار کر لیا جائے گا. جی, سب سے پہلی بات یہ کہ اس ملک کا المیہ رہا ہے کہ قانون بھی اس وقت حرکت میں آتا ہے جب حکمران کو ضرورت ہوتی ہے. یہ ناظم جوکیو کا قتل ایک دردناک واقعہ تھا, ایک مظلوم طبقے کی جذبات کو مجروح کیا گیا, جس طرح سے اس کو قتل کیا گیا سر عام, اور ایک حق کی بات پہ اس نے کہا یا شکار نہ کھیلے یہ آئے, اور ان کو قتل کیا گیا. اس کے بعد یہ واقعہ جس طرح سے خاموش ہوا یا خاموش کرایا گیا, یہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے. جہاں تک اب جام کریم صاحب کے آنے کی بات ہے تو اس ملک میں قانون موجود ہے, آئین موجود ہے, اس کے باوجود کہ یہ حکمران کے لیے قانون بہت کمزور ہوتا ہے جاگیردار طبقے کے لیے, تو جو بھی قانون میں اس کے لیے راستہ ہو وہ اپنایا جائے. اگر اس کی ضمانت بھی ہوئی ہے اور کورٹ نے اس کو ضمانت دی ہوئی ہے تو اس سے برحق کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے جس بھی جماعت سے تعلق رکھتا ہے, وہ قانون و آئین میں اگر اس کو حق دیا ہے کہ وہ ووٹ ڈالے تو اس کو بھی عوام نے منتخب کیا ہے, اس کے بھی ووٹ ہیں, تو اس کے عوام کا یہ حق ہے کہ وہ عدم اعتماد میں اپنی رائے کا استعمال کر سکے. اور اگر وہ مفرور ہے یا اس کا ضمانت خارج ہوا, اگر ضمانت پر ہے تو پھر تو میرے خیال میں یہ حکومت اپنے ساتھ ساتھ قانون پر بھی انگلیاں اٹھانے کا موقع دے رہی ہے عوام کو. تو اس کا حق ہے وہ آئے ووٹ کاسٹ کرے, کیونکہ اگر پبلک آپ کے ساتھ ہے اور آپ کے اپنے ایم این ایز آپ کے ساتھ ہے پھر تو جام عبدالکریم سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس کے ساتھ ساتھ میری یہ بھی گزارش ہے کہ اس وقت جو بھی ایم این ایز چاہے وہ جیل میں ہے, وہ اپوزیشن کے ہے یا گورنمنٹ کے, یا چاہے وہ کسی وجہ سے ادھر نہیں آ سکتے, تو اس دن ان کی حاضری بھی یقینی بجانا چاہیے, کیونکہ ہر ایم این اے کو جو ہے وہ عوام نے منتخب کیا ہے. اور اس عدم اعتماد وزیر اعظم کے انتخاب یا وزیر اعظم کو ہٹانے میں پاکستان کے ہر عام آدمی کا حق ہے یہ, اور وہ عام آدمی کی آواز ایک ایم این اے ہوتا ہے تو اس کو لایا جائے, چاہے وہ گورنمنٹ سے ہو یا اپوزیشن سے ہو, اور ووٹ مکمل خاص کرنے کی کو یقینی بنایا جائے. تو ہمارے ایم کیو ایم پاکستان شروع دن سے آئین و قانون پر یقین رکھتی ہے, اور آج بھی ہم حکومت سے یہ مطالبہ بھی کرتے ہیں, اپیل بھی کرتے ہیں کہ اگر جام عبدالکریم ضمانت پہ ہے اور اس کو پاکستان کے کورٹس نے ہی ضمانت دی ہے تو گورنمنٹ وہاں پہ کورٹس میں وکیل کے ذریعے اس ناظم جوکیو کو انصاف دلانے کے لیے تو اپنا پیش رفت تیز کرے, اور اس پہ جو گورنمنٹ کر سکتی ہے
नाज़िम जोकियों को इंसाफ दिलाने के लिए वो कर ले, लेकिन इसके बावजूद अगर हुकूमत अपने किसी मफाद के लिए किसी MNA को इलेक्शन से दूर रखना चाहती है या वोट नहीं खास कराना चाहती, तो मेरे ख्याल में ये गैर जमहूरी अमल है, और जमहूरी असम्बली में इस तरह की रिवायात को जन्म देना जो है ये आने वाले वक्तों के लिए मुनासिब नहीं है। जाम अब्दुल करीम साहब की गिरफ्तारी के लिए जो है DGFIA को भी ख़त लिख दिया गया है, और गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का वीडियो पैगाम आया। वो कहते हैं कि जो जाम अब्दुल करीम जोकिया साहब हैं वो मुक़द्दस जो ऐवान में पाँव रखने के भी काबिल नहीं है, और शेख खुर्रमशीर ज़मान जो है वो भी उनका मतलब ये बयान आए, और जो है वीडियो पैगाम में उन्होंने इमरान इस्माइल जो गवर्नर इमरान इस्माइल सिंध जो है उन्होंने ये कहा है कि लिख दिया गया है ख़त वगैरह DGFIA को। पहली बात ये निदा साहिबा, बदकिस्मती की बात इस ऐवान में जागीरदारों का राज है। ये एक बहुत बड़ी तल्ख हकीकत है कि ऐवान में आज भी वो लोग बैठे हैं जिनके खौफ से लोग उनको वोट देते हैं। यहाँ पे जो आम आदमी को पाव तले रोंद कर ऐवान तक पहुंचा है, और ऐसे जागीरदार बदकिस्मती से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी हिस्सा रहे हैं। जहाँ तक जामा अब्दुल करीम की बात है, तो पहली बात तो ये जो जोर आज वो सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत लगा रही है जामा अब्दुल करीम की गिरफ्तारी के लिए, अगर नाज़िम जोकियों की शहादत के बाद उन्हीं दिनों से लेकर आज तक इस केस पे इतने फोकस दिया जाता तो शायद ये केस दुनिया के लिए एक नमूना बन जाती। तो मेरे ख्याल में ये कोई आवाम को इंसाफ दिलाने के लिए स्टेप नहीं उठाया जा रहा है, ये एक सियासी अमल है। मैं MQM के प्लेटफॉर्म से ये मुतालिबा करता हूँ कि चाहे वो जामा अब्दुल करीम हो, MQM का हो, तहरीक इंसाफ का हो, जो भी हो, अगर कोई शख्स इतना बड़ा जुल्म करता है तो उसको इतनी रिलीफ देने की बजाय जो आज उसको फोकस दिया जा रहा है शुरू दिन से, उसको इसी तरह फोकस दिया जाए। और हम थोड़ा सा अदलिया से भी अपील करते हैं कि इस तरह के वाक़यात जिसमें जागीरदार और आम आदमी का टकराव हो उसको डेली बुनियाद पर चलाया जाए। मेरी गवर्नर सिंध साहब से भी अपील है कि इस मुल्क में और भी बहुत से मसाइल है, इस सूबे में और बहुत से मसाइल हैं। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग तहरीक इंसाफ के साथ हो तो जामा अब्दुल करीम जैसे 100 लोग भी मजीद आ जाए तो मेरे ख्याल में उनको कोई ख़तरा नहीं। हाँ, ये हम उनसे पुरजोर मुतालिबा करते हैं कि इस तरह के वाक़यात को जो है रोज़ाना की बुनियादों पर चलाया जाए। जो गवर्नमेंट के अटारनी जनरल या दीगर जो ऑफिशल्स होते हैं उनको पाबंद किया जाए, ताकि इन लोगों को अगर मुजरिम हैं जो कि वाजिया नज़र आए हैं, उन्होंने एक जागीरदाराना सोच की अक्कासी की है, उनको सज़ा दिलाने में अपना किरदार अदा करे, माँ सिवाय इसके कि उसके वोट रोकने के लिए अपना सारा तवानाई खर्च करे। जहाँ तक FIA की बात है, मेरे ख्याल में सरकार के इदारों को इस तरह के उसमें हुकूमती मामलात में इन्वॉल्व करने से बाज रखा जाए। अदालत मौजूद है इस मुल्क में, आइन मौजूद है, क्योंकि अब मुझे जहाँ तक अंदाज़ा है ये अमल करेंगे वो कोर्ट में जाएंगे, एक तो आवाम का वक्त ज़ाया होगा, दूसरी बात ये जो इशूज़ है इस मुल्क में वो इशूज़ की बजाय हम एक नॉन इशू पे फिर पॉलिटिक्स शुरू हो जाएगी। मेरा जहाँ तक अंदाज़ा है वो बेल पर है, तो अगर ये उसको गिरफ्तार भी करेंगे उसको बेल मिल जाएगी, ये तौहीन अदालत के ज़मरे में आता है। तो हम ये मुतालिबा करते हैं कि इस मुल्क में इस जहाँ जहाँ हो वहाँ पे कानून आम आदमी और जागीरदार के लिए बराबर हो। नाज़िम जोकियों ने कत्ल किया है, जामा अब्दुल करीम ने कत्ल किया है, नाज़िम जोकियों को शहीद किया है। इस पर अदलिया जो है इसको जिस तरह की दीगर केसेस रोज़ाना बुनियादों पर चलाते हैं इस तरह इसको चलाया जाए और उसको इंसाफ मिला जाए। जहाँ तक वोट की बात है, जामा अब्दुल करीम का हक है, उसको अदालत ने ज़मानत दी हुई है, वो वोट डाल सकते हैं। हाँ, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कानूनी तरीके से कोर्ट जाती है, उनकी ज़मानत खारिज करवाती है और उसकी गिरफ्तारी के आर्डर देते हैं तो फिर इस मुल्क में कोई भी कानून से बालातर नहीं होना। ठीक है जी, इमरान खान साहब जो अपने इत्तेहादियों को मनाने की कोशिशें कर रहे हैं, उनका अहम पैगाम जो है जो इनके इत्तेहादी जमातें हैं उनके कायदीन तक पहुँचाया गया, क्या पैगाम था? पहली बात तो ये है खान साहब ने बदकिस्मती से इस मुल्क को खेल की तरह लिया हुआ था। वो बतौर कप्तान इस मुल्क को चलाना चाहते थे कि इत्तेहादी हो चाहे मेरे टीम हो, उसकी टीम उसकी पाबंद रहनी चाहिए, ये मेरी पाबंद रहे। तो उन्होंने ये पैगाम भेजा था कि आप हमारे साथ चले, हम कराची को जो हमने वादे किए थे उसको फिलफोर डिलीवर करेंगे। मिनिस्ट्री का भी उन्होंने ऑफ़र की थी, कुछ ऐसी बातें थी जो कि कराची के हवाले से थी। तो लेकिन चूँकि अब हम उस स्टेज पे खड़े, खान साहब का तकरीबन 1 साल बाकी है, अगर आप तमाम जमातें इलेक्शन की तैयारियों में चले गए हैं तो हमारी ख्वाहिश है कि जो भी जमात कराची के लिए डिलीवर कर ले। हमने 3 साल तहरीक इंसाफ को गैर मशरूत तौर पे सपोर्ट किया है, हम मज़ीद भी सपोर्ट करने के लिए तैयार है अगर वो अपने वादे पूरे करने के लिए इरादा भी रखते हों, क्योंकि वादे 3.5 साल से आपको पता है हमारे साथ हुए हैं। वादे पूरे करने के लिए जो अमल होता है, जो इरादा होता है, वो हमें नज़र नहीं आ रहा। ठीक है जी। अच्छा, वो जो मुआहदे की बात थी वो कहाँ तक बात पहुँची है? पीपल्स पार्टी से मुलाकातों का सिलसिला चल रहा था,
پھر پریس کانفرنس آپ لوگوں نے کی کہ اس بات میں مطلب کوئی صداقت نہیں ہے، جھوٹ بھی اپنی باتیں ساری، جو متحدہ کے گزشتہ روز جب پریس کانفرنس کی گئی تھی، اور جو ہے ابھی تک ہم اتحادی ہیں، ابھی خان صاحب کے ساتھ ہی دے رہے ہیں، تو وہ جو معاہدہ تھا تو پھر کس صورت میں بیٹھ کے کیا گیا تھا؟ پہلی بات یہ ندا صاحب، خالد بھائی نے ایک دن میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ ہم ساتھ ہیں تو خان صاحب وزیر اعظم ہیں ابھی تک، تو اتحادی کی بات تو یہاں کلیئر ہو جاتی ہے. دوسری بات یہ ہے جہاں تک ملنے کی بات ہے تو ہم اس ملک کی ایک قومی جماعت ہے، ہمارے پاس قومی اسمبلی کی نشستیں ہیں اور ہم ایک اہم کردار ادا کر رہے ہیں اپوزیشن اور گورنمنٹ کے درمیان. دوسری بات یہ ملنا، ہم ایک جمہوری جماعت ہے، ہمارے ساری جماعتوں سے ملاقاتیں رہتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی ہماری ملاقات ہوئی. ملاقات کیوں ہوئی؟ کچھ لوگ اس کو غلط پیش کر رہے ہیں. اس میں بہت سی بڑی جماعتیں جو ہیں وہ ایسے گارنٹر درمیان میں کردار ادا کر رہی تھی. ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کے سامنے بھی 3 نکات ایجنڈا رکھا ہے کہ جو ایک کالا کوٹا سسٹم آپ نے نافذ کیا ہے کراچی، حیدرآباد اور سکھر پہ، اس کوٹا سسٹم پہ تو عمل درآمد فی الحال کروا دیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ جو آپ نے 40-50 سال سے اس میں لوگوں کا حق آیا ہے، مزید لوگوں کو آپ نے اپوائنٹ، ہمارے حقوق پہ لوگوں کو اپوائنٹ کیا ہے، ہم یہ نہیں کہتے. ہم یہ کہتے ہیں کہ مزید اب یہ کمپنسیٹ کرے لوگوں کو. یہاں کے عوام، کراچی کا حق جو ہے وہ کراچی کے حق کو ملنا چاہیے، حیدرآباد کا حق حیدرآباد کو ملنا چاہیے، میرپور خاص کا حق میرپور خاص، سکر اس طرح جو اور اس کے ساتھ ساتھ کوٹا سسٹم کے ساتھ ساتھ ہم نے دوسری بات یہ کی کہ جو ڈیولپمنٹس کراچی میں آپ نے سیاسی بنیادوں پہ بند کی ہوئی ہے کراچی کے عوام کے لیے، جو آپ دیکھ لو، نہ روڈ ہے، نہ پانی ہے، دنیا کوئی بھی سہولت یہاں پہ نہیں. سول ہاسپٹل چراگاہ کی صورت پیش کر رہا ہے. تو یہ جو سہولیات کراچی کے عوام کا حق ہے وہ آپ دے دی. تیسری بات، ہم نے وہاں پہ مردم شماری کی بات کی کہ جو انہوں نے ایک آغاز کیا ہے ہمارے توسط سے پاکستان تحریک انصاف سے، وہ مردم شماری پر عمل آپ نے یقینی بنانا ہے. پیپلز پارٹی کے سامنے اور اپوزیشن کے سامنے ہم رکھا ہے. اور چوتھی خالد بھائی نے اس دن میڈیا سے بات چیت میں بھی کہا کہ ہم نے شہباز شریف صاحب کو واضح طور پہ کہا ہے کہ اگر پاکستان میں مزید صوبوں کی ضرورت ہے تو شہری سندھ بھی صوبہ بن سکتا ہے اور بننا چاہیے. اس سے ہٹ کے کہ اس پہ تعصب کے، ہم کسی جماعت کے خلاف نہیں. یہ کراچی میں صرف اردو اسپیکنگ آباد نہیں ہے، کراچی میں پختون آباد ہے، کراچی میں سندھی آباد ہے، بلوچ آباد ہے. ایم کیو ایم نے یہ قطعاً نہیں کہا کہ دیگر قوموں کو نکال کے صرف اردو اسپیکنگ کا. پرسوں رات خالد بھائی اسپیچ کر رہے تھے جرگا سے، انہوں نے کہا ہم یہ نہیں کہیں گے کہ کراچی میں فلاں زبان کا وزیر اعلیٰ ہونا چاہیے. جو بدقسمتی سے اس ملک پہ واجب ہے. بلوچستان میں آپ نے بلوچ وزیر اعلیٰ رکھنا ہے، سندھ میں آپ نے سندھی بننے والا رکھنا ہے، پنجاب میں آپ نے وڈیرا یا وہ رکھنا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ جو عام تعلیم یافتہ نوجوان ہے، جو عام سیاسی ورکر ہے، وہ کہا جائے. تو ہم تو آج یہ آپ کے پلیٹ فارم سے کہہ رہے، چاہے وہ اردو اسپیکنگ ہو، چاہے پٹھان ہو، چاہے سندھی ہو، وہ آ کے یہاں پہ ورک کرے گا. جو کراچی کو سمجھتا ہو، جو پاکستان کے بارے میں سوچتا ہو، اس کے لیے یہاں پہ صوبہ بنایا جائے. یہ صوبہ کسی خدا نخواستہ ملک کو کمزور کرنے کے لیے یا سندھ کو کمزور کرنے کے لیے نہیں ہے. یہ دنیا کا اصول ہے ندا صاحبہ، جب گھر میں بھائی بڑھ جاتے ہیں تو وہ بٹوارہ کر لیتے. پاکستان کی آبادی 1947 میں ایک تھی، 2022 میں کچھ اور ہے. تو اب اس تلخ حقیقت کو تسلیم کرنا چاہیے. ہاں یہ اگر کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر کراچی ہٹ گیا تو ہمارا کیا ہوگا، تو پاکستان چند جاگیرداروں کی ایما پر اگر چلائیں گے تو خدا نخواستہ یہ آگے ترقی نہیں کرے گا، قسم پرسی کا ہی شکار رہے گا. اب یہاں پہ فیصلہ کرنے والوں کو سوچنا ہوگا کہ ایک 3-3.5 کروڑ شہر کی آبادی، 1.5 کروڑ شہر کی آبادی، 1 کروڑ شہر کی آبادی، اس کو ہم کیوں اس طرح در بدر کر رہے ہیں. مطلب بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ اس وقت کراچی میں 3.5 کروڑ عوام کو آپ وزیر بلدیات جو آپ نے دیا ہوا ہے، بدقسمتی سے وہ کراچی کا نہیں ہے. لوکل گورنمنٹ سسٹم آپ نے ختم کر دیا ہے. عام آدمی کو دنیا کی کوئی بھی سہولت میسر نہیں. جبکہ آپ دیکھ لیں پچھلے مہینے کے ایکسپورٹ دیکھ لیں، پورے پاکستان کے ایکسپورٹ سے ایک طرف، کراچی کے ایکسپورٹ دوسرے. ان حالات میں بھی تو کراچی کی انڈسٹریز تباہ ہے، کراچی کا بزنس تباہ حال پہ شکار ہے. اس کا واحد حل یہ ہے، ہم پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی کہتے ہیں کہ آپ اگر خود کو فیڈریشن کی جماعت کہتے ہیں تو جنوبی پنجاب کے آپ حق میں ہیں. اگر جنوبی پنجاب اور اس کی پنجاب کی آپ آبادی وہ کر لے تو اس آبادی میں اتنا فرق نہیں ہے جیسے کراچی شہر کی اور اندرون سندھ کی ہے. ہم تو پاکستان پیپلز پارٹی کو کہتے ہیں کہ آپ کہتے ہو کہ کراچی پہ ہمارا ووٹر ہے، کراچی میں ہم جیت رہے، تو اس کو صوبہ بناوا چاہیے، آپ کے ایک اور سی ایم آ جائے. کبھی تو آپ ایک انیشیٹو عوام کے لیے بھی لے لو. دنیا میں ایک ملک سے ملک بن گئے، ملک ٹوٹے نہیں، خراب نہیں ہوئے. روس سے تقریباً 23 ملک الگ ہوئے، روس آج بھی قائم ہے، اس سے مزید ترقی کی. اگر روس وہ سب پہ راج رکھتا تو روس اس حالت پہ نہیں پہنچتا. امریکہ میں ہے، دنیا میں انہوں نے صوبے بنائے، انتظامی امور پہ الگ کیے.
तो जब तक ये एक तल्ख हकीकत है कि जब तक पाकिस्तान को चंद जागीरदारों के नक लगा कर देखेंगे पाकिस्तान की यही हालत रहेगी। आम आदमी को अख्तियार देने के लिए यहाँ पे हम सिर्फ कराची का मुतालबे नहीं करें। आपको जानकर हैरानगी होगी निदा साहिबा के बलूचिस्तान कोयटा का वज़ीर आला जो है वो कोयटा शहर से 500 किलोमीटर दूर रहता है। अच्छा। कोयटा शहर से कुदूस बिजिंजो साहब जो ये 500 किलोमीटर दूर रहता है, जाम कमाल साहब 500 किलोमीटर दूर रहता है। अब 500 किलोमीटर दूर वाला दारुल हुकूमत पे उधर बैठा है, वो क्या तरक्की कर रहा है? इंतजामी यूनिट्स बनाने से मुल्क कमज़ोर नहीं होता है, मुल्क बाख्तियार होता है, मुल्क मजबूत होता है। आपके मुल्क में रोज़गार के मौके बढ़ेंगे, आपके लोग मज़ीद एक्टिव होंगे, इदारे बनेंगे नए, उस नए इदारों में नए नौजवान आएंगे, उनको सर्विसेज का मौका मिलेगा। आप बदकिस्मती की हालत देख ले, आप कराची को एक कमिश्नर से चला रहे, 3.5 करोड़ आबादी पर एक ब्यूरोक्रेट बैठा हुआ। ये अलमिया है। मतलब अब इस तरह से मेरे ख्याल में इस तरह से कराची दिन ब दिन, पहले कराची की वजह से पाकिस्तान ग्रोथ कर रहा था, अब कराची नीचे जा रहा है तो पूरा मुल्क नीचे जा रहा है। कोविड की वजह से कहा जाता है कि असल में कोविड ने हमें मुआशी तौर पे दुनिया से, हमारे और दुनिया के मरासिम को वो किया, हमारे इंडस्ट्रीज कुछ बंद हुए। कराची पाकिस्तान में नहीं आया, अर्ज ये है, दुनिया में मैं वही कह रहा हूँ ना। फिर दूसरी बात ये, कोविड से पहले और कोविड के बाद कराची को आप देख ले, कराची में इंडस्ट्रीज बढ़ नहीं रही, बंद हो रही। कराची में इंडस्ट्रीज की पैदावार जो है वो दिन ब दिन कम हो रही है। आज भी कराची को आप देख ले, पूरे कराची में आवाम गैर महफूज खुद को तस्वुर कर रहे। तो मेरे ख्याल में इस कराची समेत पूरे पाकिस्तान को 5 वज़ीर आला से 4 वज़ीर आला से चलाना ये अब जुल्म होगा। हम खुद को जमहूरी लोग कहते हैं, जमहूरियत का मतलब ये है कि आप आम जमहूर को अख्तियार दे दे। तो मैं इसमें हम कोई तासुब की बात नहीं कर रहे। अगर इधर कोई बात आप ये करते तो लोग बोलते हैं जो सिंध माँ है, फला माँ है। भाई चलो, ये हम कराची का नाम है, आप जनूबी सिंध रख ले, सही बात है। हम ये नहीं कहते कि भाई इसको मुहाजिर नाम दे दे या पठान नाम दे दे, लेकिन सूबा अब जरूरी है। इस मुल्क में सूबे जरूरी हैं, इंतजामी यूनिट जरूरी हैं। मुल्क को तरक्की देने के लिए इन चीज़ों की अब बहुत ज़रूरत है। ठीक है जी, हम गुफ्तगू जारी रखते हैं, एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हमारे साथ।